الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة أمرًا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اے سبز گنبد والو منظور دعا کرے السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنیا بھر میں سننے والے ناظرین کو میں اس دعا ختم خواجگاں مناجات اللہ کریم کے فقیر بن کے اللہ کریم کے حضور دعا کرنے کی خاطر جس مجلس کا انعقاد کیا گیا
اس میں خوش آمدید کہتا ہوں. آپ سب نے ابھی کچھ ہی دیر پہلے AYQ ٹی وی پر سنا ہوگا میں نے تفصیل کے ساتھ آج کی رات کی برکات کو بیان کیا. آج کی رات شعبان کی 15ویں رات جس کو ہم شب برات کہتے ہیں اللہ کریم کے رحمتوں کے نزول کی رات ہے, توبہ کی قبولیت کی رات ہے, اللہ کریم کو راضی کرنے کی رات ہے, اللہ کریم کی بارگاہ میں اعمال کو پیش کیے جانے کی رات ہے, اپنے رب کو منانے کی رات ہے, اللہ کے نافرمانوں اللہ کے دشمنوں اور بدبختوں کو جنت سے دور کر دینے کی, اور اللہ کے فرما برداروں اور اللہ کے آگے اپنی جبیں کو جھکانے والوں کو جہنم سے دور کر دینے کی رات ہے. آج کی رات بہت برکتوں والی رات ہے. اللہ اکبر. مشکات میں موجود ہے ام المؤمنین بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا راویہ ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا راویہ ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات تھی, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام میرے حجرے میں موجود تھے. رات کے کسی پہر میں میری آنکھ کھلی وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ میرے آقا علیہ السلام وہاں رونق افروز نہیں ہیں. ام المؤمنین فرماتی ہیں میں حضور علیہ السلام کو ڈھونڈتی نکلی, حضور علیہ السلام دیگر ازواج مطہرات کے حجروں میں بھی موجود نہیں تھے. حضور کو ڈھونڈتی میں بقیع شریف میں پہنچی, جنت البقیع بقیع کے قبرستان میں پہنچی تو میں نے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بقیع میں رونق افروز ہیں. مشکات میں موجود ہے حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا ارشاد فرماتی ہیں حضور بقیع میں رونق افروز تھے, حضور آسمان کی جانب دیکھ رہے تھے اور دعا فرما رہے تھے. حضور نے مجھے دیکھا تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ کیا آپ جانتی ہو کہ آج کس قدر مبارک رات ہے؟ یہ رات وہ رات ہے کہ جس میں اللہ کریم آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں. یہ جو نصف شعبان کی رات ہے, شعبان کی 15ویں رات ہے, حضور علیہ السلام نے فرمایا اس میں اللہ کریم آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں. اللہ کریم کا گویا کہ دریائے رحمت اتنے جوش میں ہوتا ہے. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں مشکات میں موجود ہے کہ آج کی رات اللہ کریم بنو کلب کی بکریوں کے ریوڑ کے بالوں سے زیادہ اللہ کریم گناہگاروں کی مغفرت فرماتے ہیں. علامہ ملا علی قاری کہتے ہیں کہ عرب میں سب سے زیادہ بکریاں بنو کلب کے پاس تھی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں آج اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور آج جو اللہ سے توبہ کرتا ہے آج اللہ کریم اتنی مغفرت فرماتا ہے کہ بنو کلب کی بکریوں کے جو ریوڑ ہے بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ اللہ کریم آج کی رات گناہگاروں کی مغفرت فرماتا ہے مشکات میں بھی موجود ہے. امام بحقی بھی اس کو نقل کرتے ہیں حضور علیہ السلام نے حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا سے ہی فرمایا کہ کیا جانتی ہو یہ کتنی مبارک رات ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ ارشاد فرمائے شعبان کی 15ویں رات کے متعلق. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ رات ہے جیسا اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے مجھ سے پہلے آیات تلاوت کی گئی فیہا یفرق کل امر حکیم, اس رات میں ہر حکمت والے کام کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے. مشکات میں حدیث موجود ہے اور امام بحقی نے بھی نقل کیا حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اے عائشہ شب برات پہ یعنی شعبان کی 15ویں رات میں اگلے آنے والے سال میں جس جس نے دنیا میں آنا ہے جس جس نے پیدا ہونا ہے اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے. میں کہوں گا جتنے بے اولاد اس وقت ہمارے ساتھ شریک ہیں میں ان سب کے لیے دعا کرتا ہوں اور آپ سب بھی آمین کہیں کہ جو بے اولاد ہے آج اللہ کے حضور ہاتھ پھیلا لے, آج اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جائے, آج اللہ کا فقیر بن کے کہہ دے یا اللہ کریم مجھے حضور علیہ السلام کے اولاد کا صدقہ حضور کے بچوں کا صدقہ اولاد عطا فرما. مجھے یقین ہے اگر آج کوئی دل سے مانگے گا تو اللہ اولاد عطا فرما دے گا. پھر حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس جس نے دنیا میں جانا ہے دنیا سے چلے جانا ہے آنے والے سال میں اس کا نام اس رات میں لکھ دیا جاتا ہے. نہ جانے اگلے سال ہمارا نام زندوں میں ہو یا مردوں میں ہو پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے. آج کی رات اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر توبہ کر لی ہے یا اللہ یا کریم ہماری عمر بھر کی خطاؤں کو معاف فرما دے.
حضور علیہ السلام فرماتے ہیں آج کی رات اعمال کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، یعنی نسائی کی بھی حدیث کا مفہوم ہے کہ زمین والوں کے اعمال کو اٹھا لیا جاتا ہے اور اعمال کو اللہ کے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ ایک بار ہم نے یہی عرض کر لی ہے، یا اللہ یا کریم، ہم چاہتے ہیں ہمارے نامہ اعمال میں گناہوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، یا اللہ ہمارے پاس ندامت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، یا اللہ ہمیں پتہ ہے ہمارا نامہ اعمال سیاہ ہے، لیکن یا اللہ یا کریم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں۔ آج توبہ استغفار کی کثرت کیجیے لازری، کیونکہ آج کی رات کا ہی کوئی لمحہ ایسا ہوگا جس میں ہمارے اعمال اللہ کے حضور پیش ہونے ہیں۔ مجھے تو پتا ہے میرے پاس گناہوں اور ندامت کے سوا کچھ نہیں ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہمارے بہت گناہگار ہیں، بس آج اللہ کے حضور یہی عرض کرے یا اللہ یا کریم آج رحم کا معاملہ ہمارے ساتھ فرما لا، یا اللہ یا کریم مہربانی فرما کے ہمیں معاف فرما دینا، یا اللہ یا کریم ہماری مغفرت فرما دینا۔ ناظرین محدثین نے کہا ہے جہاں یہ رحمت کی رات ہے وہیں اس رات میں جلال بھی ہے، جہاں بہت سے لوگوں کو جہنم سے دور کیا جاتا ہے وہاں بہت سے بد نصیب جو ہے وہ جنت سے بھی دور ہو جاتے ہیں۔ یہ جہاں رحمت کی رات ہے وہاں اس رات میں جلال بھی ہے، بس اس کریم سے یہی درخواست ہے یا اللہ یا کریم ہمارے پہ رحم فرما لا، یا اللہ وہی گناہ گار ہے جن کے لیے تیرے حبیب آنسو بہا بہا کے مغفرت کا سوال کرتے تھے، یا اللہ یا کریم، یا اللہ یا کریم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ آج کی رات ہمارے پہ رحم فرما لا اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما دینا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اسی رات میں رزق کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ کس کو کتنا رزق دیا جانا ہے، اللہ کریم سب کو رزق کے حلال میں برکت عطا فرمائے۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں آج کی رات وہ رات ہے کہ اللہ اپنی رحمت سے لوگوں کو جنت میں داخل فرما دیتا ہے، بس یہ فریاد کر لی ہے یا اللہ تیری بارگاہ میں ہم جو یہاں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں تیرے گھر میں بیٹھ کے، اور جتنے لوگ اس وقت سٹیل کے ذریعے ہمیں ساتھ دعا میں شامل ہیں، یا اللہ یا کریم ہم یہی فریاد کرتے ہیں، یا رب ہمارا نامہ اعمال تو سیاہ ہے لیکن مشکات کی حدیث ہے ام المومنین ہماری ماں عائشہ صدیقہ سلام علیہا راویہ ہے کہ آج کی رات حضور فرماتے ہیں تو اپنی رحمت سے لوگوں کو جنت میں داخل فرماتا ہے، یا رب ہمارا نامہ اعمال تو سیاہ ہے، یا رب ہم بہت گناہ گار ہیں، یا اللہ نامہ اعمال تو ہمارا سیاہ ہے، بس یہی فریاد ہے آج کی رات اپنی رحمت سے ہمیں جنت میں داخل فرما دے، جنت میں داخل فرما دے۔ محدث ابن جوزی کہتے ہیں کہ آج کی رات جبریل امین جنت میں داخل ہوتے ہیں، جنت کو مزید سنوارتے ہیں، جنت میں خوشبوئیں بکھیرتے ہیں، اور اللہ کی طرف سے جبریل کو آج کی رات شوال کی 15ویں رات میں حکم ہوتا ہے کہ آج ریت کے ذروں کے برابر، درختوں کے پتوں کے برابر، ایام کے برابر لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیا جائے۔ یا اللہ جب آج تیری اتنی رحمتیں تقسیم ہو رہی ہیں، یا اللہ ہمیں محروم مت رکھنا، یا اللہ یا کریم ہماری بھی مغفرت فرما کے ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے۔ اور پھر محدث ابن جوزی کہتے ہیں پھر ایک ندا دینے والا ندا دیتا ہے شب برات کو، اے انسان اٹھ، اور اپنے رب کو اپنے گناہوں کی وجہ سے ناراض کر لیا ہے، آج کی رات اٹھ اور اپنے رب کو ملا لے، یا اللہ یا کریم ہر طرف کرونا وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے، یا اللہ یا کریم آسان نظر یوں ہی آ رہے ہیں کہ تو ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم سے ناراض ہو چکا ہے، یا اللہ آج کی رات جب آسمان سے ندا دینے والا یہ ندا دے رہا ہے اے انسان اٹھ، تو اپنے رب کو ناراض کیے ہوئے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے، راضی کر لے، یا اللہ ہم اٹھے ہیں، ہم نے ہاتھ اٹھائے ہیں اور فریاد کر رہے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ ہم پر راضی ہو جا، یا اللہ ہمیں اپنی رضا عطا فرما دے۔ آخری حدیث اور پھر ہم ختم خواجگان پڑھیں گے۔ مالا کائنات، زوج بتول، شیر خدا، حضور علیہ السلام کے غلام، سیدہ فاطمہ کے شوہر، حسنین کریمین کے بابا، اللہ اکبر، میرے آقا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، ابن ماجہ میں یہ حدیث موجود ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ابن ماجہ میں حدیث اور حضرت علی راوی ہے کہ جب شعبان کی 15ویں رات آئے، مصطفیٰ جان رحمت فرماتے ہیں رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، اور دل کو روزہ رکھو، کیونکہ اس رات کو، یہ حدیث ابن ماجہ میں موجود ہے اور مولا کائنات اس کے راوی ہیں، کیونکہ اس رات کو حضرت علی اس کے راوی ہیں، حضور نے فرمایا کیونکہ
اس رات کو اللہ آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے اور اللہ قریب ارشاد فرماتا ہے، اے کوئی مغفرت مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر ڈالوں؟ یا اللہ ہم مغفرت مانگتے ہیں، ہمیں معاف فرما دے۔ جتنے یہاں بیٹھے ہو، کچھ لوگ جو چند یہاں بیٹھے ہیں اور جو دنیا بھر میں جتنے بھی لوگ اس وقت میری گفتگو میں شریک ہیں، ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کے کہو، ناظرین ویسے سارا سال ہم اللہ سے مانگتے ہیں اور اللہ ہر دعا قبول کرتا ہے، عطا فرماتا ہے، آج کی رات تو وہ رات ہے کہ اللہ فرما رہا ہے، اے کوئی مغفرت مانگنے والا کہ میں معاف فرماؤں؟ ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو، ہاں یا اللہ ہم فقیر ہیں تیرے، ہم مغفرت مانگ رہے ہیں، ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ یا کریم، یہ کرونا وائرس سے جو فضا بنی ہوئی ہے، یا اللہ محسوس یہی ہو رہا ہے تو ناراض ہے، یا اللہ حضور کا صدقہ مانگتے ہیں، یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ ابن ماجہ کی ہی حدیث ہے، آگے حضور فرماتے ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق عطا فرماؤں؟ یا اللہ ہم تیرے فقیر ہیں، ہم کہتے ہیں رزق کے حلال میں فریاد کرتے ہیں، برکت عطا فرما دے۔ پھر اللہ تعالیٰ سوال فرماتا ہے، اے کوئی عافیت مانگنے والا، اے کوئی عافیت مانگنے والا کہ میں اسے عافیت عطا کروں؟ ہاں یا اللہ ہم تیرے فقیر ہیں، ہم تیرے فقیر ہیں، ہم تیرے فقیر ہیں۔ یا اللہ تو فرما رہا ہے نا، ہے کوئی مانگنے والا عافیت کہ میں عافیت دوں؟ یا اللہ ہم تیرے سے عافیت کا سوال کرتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمیں عافیت عطا فرما دے۔ یا اللہ پوری دنیا اس وبا کی وجہ سے پریشان ہے، یا اللہ اپنی ساری مخلوق کو، پوری دنیا کو، حضور کی پوری امت کو عافیت عطا فرما دے۔ پھر اللہ فرماتا ہے، ہے کوئی کچھ بھی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کر دوں؟ ناظرین آج کی رات کو سو کے ضائع مت کرنا، آج کی رات جیسے ہی ابھی ہم ختم خواجگاہ پڑھ لیں، میرے پیر کامل دعا کر دیں، تو پھر مسئلے میں چاہ لینا، اللہ سے سوال کرنا، اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے، ہم تو مائل مکرم، گویا کے بعد تو یہی ہے نا کہ ہم تو مائل مکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں۔ آج اللہ پوچھ رہا ہے، آج کی ہے کوئی کچھ بھی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کر دوں؟ یا اللہ اپنی رضا عطا فرما دے، یا اللہ اپنی محبت عطا فرما دے۔ ایک بار کہو، یا اللہ تو پوچھ رہا ہے، ہے کوئی مغفرت مانگنے والا؟ ہاں یا اللہ ہم تیرے فقیر ہیں، مغفرت مانگ رہے ہیں، یا اللہ مغفرت عطا فرما دے۔ آج اللہ پوچھ رہا ہے، ہے کوئی گناہ کی معافی مانگنے والا؟ معافی مانگے تو میں معاف کروں؟ یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہم گناہگار، یا اللہ ہم قطع کار ہے، یا اللہ ہم ذلیل ہے، یا اللہ ہم اپنے گلاب کے دلدل میں ڈوب رہے ہیں، یا اللہ ہم نے اپنی جالوں پہ ظلم کیے ہیں، یا اللہ ہم بہت بہت گناہگار لوگ ہیں، یا اللہ تیرے سے معافی مانگتے ہیں، معاف فرما دے، یا اللہ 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 معاف فرما دے۔ اللہ اکبر۔ بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا، بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا، اللہ اکبر، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم کا ایک، بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا، گناہگار اتنا تھا کہ لوگوں نے اس کے گناہوں کی نفرت کی وجہ سے اس کو علاقے سے نکال دیا، اس کو علاقے سے نکال دیا، کہا اتنا گناہگار شخص ہے، ہمیں ڈر لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارے پہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے، اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ بے حد گناہگار تھا، اس کے گناہوں کی وجہ سے لوگوں نے اس کو علاقے سے نکال دیا۔ جب وہ تنہا ہوا، اس نے دیکھا اب تو میرا کوئی راہ نہیں، آگے اپنا کوئی نہیں اور پیچھے بھی اپنا کوئی نہیں، اس نے آسمان کی جانب نگاہ اٹھائی اور کہا، یا اللہ اگر مجھے معاف کرنے سے تیرے خزانوں میں کوئی کمی آتی ہے نا، تو پھر مجھے معاف نہ کر، اگر مجھے بخش دینے سے تیری رحمت میں کوئی کمی آ جائے تو یا اللہ پھر نہ بخش۔ یا اللہ میں گناہگار ہوں، لیکن مجھے بخشنے سے تیری رحمت کم تو نہیں ہوتی، یا اللہ حضور کا صدقہ مجھے معاف فرما دے۔ یہ کہتا کہتا وہ مر گیا، اللہ نے حضرت موسیٰ کو وہی فرمائی، اس کا جنازہ پڑھاؤ۔ لوگوں نے کہا وہ تو اتنا گناہگار ہے، اس کا جنازہ آپ فرما رہے ہیں؟ کہا رب کا یہ حکم ہوا ہے، اللہ کو اس نے اس انداز میں پکارا، وہ اللہ کا پیارا بن گیا۔ یا اللہ ہم بھی یہی کہتے ہیں، ہمیں معاف کرنے سے تیری رحمت میں کوئی کمی نہیں آئے گی، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔
یا اللہ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ تو نے ہمیں رزق دیا تو کوئی قیمت لا لی مفت میں دیا، یا اللہ تو نے ہمیں اولاد دی تو کوئی قیمت نہ دی مفت، کوئی قیمت لا لی مفت میں دی، یا اللہ تو نے ہمیں انسان بنایا مفت میں بنایا کوئی قیمت لا لی، یا اللہ تو نے ہمیں مسلمان اور حضور کا امتی بنایا ہدایت دی لیکن یا اللہ کوئی قیمت لا لی مفت میں دی، یا اللہ آج معاف بھی مفت میں فرما دے، یا اللہ آج معاف بھی مفت میں فرما دے، یا اللہ آج باپ بھی مفت میں پروا دے، مل تیرے کہ کس کے در پر جائے ہم اپنی یہ بے چارگی دکھلائے ہم، یا اللہ کون ہے تیرے سوا بلدہ نواز، سب کو ہے در سے تیرے روح لیاز، اپنے در سے تو لے گرہ کا ہمیں پھر بھروسہ کس کی ہے درگاہ میں، ہم کو نا امید مت چھوڑ اے کریم، یا اللہ کرم فرما دے، یا اللہ کرم فرما دے، آئیے ہم ختم قاجگاں پڑھ کے ختم قاجگان پڑھ کے اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، بڑے دل سے پکارنا ہے، اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو بھی بٹھا کے قریب بلا لے تھوڑے فاصلے فاصلے سے، اپنے گھر میں جتنے آپ کے گھر والے ہیں ان کو تھوڑا فاصلے فاصلے سے قریب بٹھا لے، ابھی ہم مل کے اللہ کو پکارنے والے ہیں، آج اللہ فرما رہا ہے نا اے کوئی مانگنے والا مجھے پکارے تو میں عطا کروں گا، آج ابھی ہم مل کے اللہ کو پکاریں گے، آپ نے میرے ساتھ شریک کھولا ہے، میرے بھائیوں وہ بہت قریب ہے، ناظرین وہ بہت قریب ہے، امام باقی نقل کرتے ہیں حدیث قدسی ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا جب میرا بندہ میری طرف ایک قدم بڑھاتا ہے میں 10 قدم اس کے قریب آتا ہوں، 10 قدم اس کے قریب آتا ہوں، یعنی اگر کوئی مجھے ایک بار یا ربی کہہ کے پکارتا ہے تو اللہ 10 مرتبہ لبیک یا عبدی کہہ کے جواب دے گا، 10 مرتبہ لبیک یا عبدی کہہ کے جواب دے گا۔ اب ہم ختم خواجگاہ پڑھیں گے، ختم خواجگاہ کیا ہے؟ اس میں قرآن کی آیات کا ورد ہوتا ہے، اس میں اللہ کو اس کے صفاتی ناموں سے پکارا جاتا ہے، اس کو ختم خواجگاہ کہا جاتا ہے، یہ ہمارے مشائخ کا، ہمارے خواجگاں کا، یہ مشائخ کا، اللہ والوں کا، بزرگان دین کا، اللہ کو پکار لے کا، اللہ کو ندا دے لے کا، اللہ کو یاد کرنے کا اور اللہ سے بھیک مانگنے کا ایک بڑا نرالا اور خوبصورت طریقہ ہے۔ پہلے میں ایک مرتبہ اس کا ترجمہ بیان کروں گا ختم خواجگاں کا، آپ توجہ سے سماعت فرمائیے، بھرپور توجہ آپ کی درکار ہے، آپ سب احباب بھرپور توجہ سے سماعت فرمائیں، پہلے میں ختم خواجگاں کا ترجمہ بیان کروں گا، میری آپ سے درخواست یہ ہے میرے بھائیوں، یہ بہت بابرکت وظیفہ میں کرنے لگا ہوں اور آپ کو ساتھ ساتھ ورد کراؤں گا، میں ایک بار کہوں گا آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے انشاءاللہ، یہ وہ ہے بیماری میں پڑھو تو اللہ بیماری سے شفا دیتا ہے، اس میں ہر انداز میں آپ سنیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا، اللہ سے کرم کی بھیک مانگنے کا ایک طریقہ ہے ہمارے صوفیاء کا، مشکل وقت میں پڑھو اللہ مشکل سے نجات دیتا ہے، آزمائش میں پڑھو اللہ آزمائش سے نجات دیتا ہے، تنگ دستی میں پڑھو اللہ تنگ دستی سے نجات دیتا ہے، جس بھی مشکل میں پڑھو اللہ نجات دیتا ہے، اس وقت ویسے ہی اللہ پوچھ رہا ہے مانگو نہ مجھ سے میں عطا فرماؤں گا، تو اس وقت ہم نے اللہ کا منگتا بننا ہے، اللہ کا فقیر بن کے ختم خواجگاں کی صورت میں اللہ کو پکارنا ہے، مجھے یقین ہے کہ اس وقت ہزاروں لوگ مجھے سن رہے ہیں، ہزاروں گھروں میں مجھے سنا جا رہا ہے، میں آپ سے فریاد کروں گا ایک بار میرے ساتھ یہ مل کے پکارو، ذرا سوچو جب اتنے بندے مل کے رب کریم کو ایک مجلس سے پکاریں گے تو ہم سب کے میں سے ایک کی بھی اگر بات پسند آ گئی، ایک کی بھی آمین قبول ہو گئی تو جتنے سن رہے ہیں اس کی یہ شان تو نہیں کہ وہ دب دیتا ہے تو پھر اس کا دریا رحمت جوش میں ہوتا ہے، سب کی جھولی بھرتا ہے، سب کی بات بن جائے۔ پہلے میں آپ کو ترجمہ بیان کروں گا جو ہم نے ختم خواجگاں پڑھنا ہے، اس کا چند منٹ میں ہی ترجمہ بیان کروں گا، بڑے غور سے سنیے اور پھر انشاءاللہ ہم اس کا ورد کریں گے اور آپ میرے ساتھ ساتھ مل کے پڑھیں گے۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر درود شریف پڑھیں گے، پھر سورہ الم نشرح پڑھیں گے، پھر سورہ اخلاص پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر درود و سلام پڑھیں گے، پھر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین،
آیت کریمہ کا ورد کریں گے جس کا ترجمہ ہے، یا اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو پاک ہے اور میں ہی ظلم کرنے والوں میں سے ہوں، میں ہی گناہگار ہوں، میں ہی ظلم کرنے والوں میں سے ہوں۔ پھر درود و سلام کا ورد کریں گے، پھر کلمہ طیبہ کا ورد کریں گے، پھر اللہ کو اس کے صفاتی ناموں سے پہلے یا اللہ یا اللہ یا اللہ کہہ کے پکاریں گے، پھر اللہ کے صفاتی ناموں سے اس کو پکاریں گے، اس کے دروازہ کرم پہ حاضر ہو کے اس کے فقیر بن کے اس انداز میں پکاریں گے، یا ودود ہو، یا ودود ہو، جس کا یا عزیز ہو، جس کا معنی ہے زبردست قوت والا، اے زبردست قوت والے۔ پھر کہیں گے یا ودود ہو، اے محبت کرنے والے، اے محبت کرنے والے، اس 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے کو اس مبارک بری رات میں اور اس مشکل حالات میں پکاریں گے۔ پھر یا کریم ہو، اے کرم فرمانے والے، پھر یا وہاب ہو، اے ہر ایک کو عطا فرمانے والے، پھر یا حی یا قیوم، اے ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والے، اے ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والے۔ پھر کہیں گے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، اے ہمارے لیے، جس کا ترجمہ ہے ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، بہترین کفالت فرمانے والا، بہترین حامی اور بہترین مددگار ہے، بہترین مددگار ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے فقیر بن کے اللہ سے کرم کی بھیک مانگیں گے، اس کی صفات سے اس کو پکاریں گے اور کرم کی بھیک مانگیں گے۔ پہلے کہیں گے یا قاضی الحاجات، اے حاجات کو پورا کرنے والے، اس نیت سے کہیں گے یا اللہ یا کریم، آج کی رات تو خود فرما رہا ہے نا، ہے کوئی حاجت مند جس کی میں حاجت پوری کروں؟ یا اللہ ہم تیرے فقیر بل کے تیری بارگاہ میں حاضر ہے، یا اللہ ہماری حاجات کو بھی پورا فرما، اور یا اللہ یہ جو وبا پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، یا اللہ ہمیں اس سے نجات عطا فرما۔ پھر کہے گے یا دافع البلیات، جس کا ترجمہ ہے اے بلاؤں کو دور کرنے والے، یہ اس نیت سے کہے گے کہ یا اللہ اس وقت تو فرما رہا ہے نا، مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا فرماؤں گا، یا اللہ آج کی رات یا دافع البلیات، اے دعا، اے بلاؤں کو دور کرنے والے کرم فرما، یہ اس نیت سے پکارنا ہے کہ یا اللہ یا کریم، یہ جو کرونا وائرس کی صورت میں بلا پوری دنیا پہ مسلط ہے، یا اللہ یا کریم تیرے لیے کیا مشکل ہے؟ تو نے کہنا ہے کل ہو جا، فیکل تو اس نے ہو جانا ہے، یا اللہ کرم فرما اس وبا، اس بلا سے ہم سب کو نجات عطا فرما۔ پھر کہیں گے یا حل المشکلات، اے مشکلات کو حل فرمانے والے، اسی نیت سے کہلا ہے یا اللہ اس وقت تیری مخلوق پوری دنیا بہت مشکل میں ہے، یا حل المشکلات، اے مشکلات کو حل کرنے والے کرم فرما دے، اس وبا کو، اس مشکل کو دور فرما دے، اس مشکل کو حل فرما دے۔ پھر کہیں گے یا کافی المہمات، اے آزمائش میں کفالت کرنے والے، اے آزمائش میں کفالت کرنے والے۔ ناظرین آپ سوچ بھی نہیں سکتے آج کی رات یہ ورد کرنے کا اور آج کی رات یہ پڑھنے کی کتنی برکات ہے، آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ پھر کہیں گے یا کافی المہمات، اے آزمائش میں کفالت کرنے والے، اس نیت سے کہیں گے یا اللہ اس وقت تیرے حبیب کی امت پر، پوری دنیا پر ایک عجیب آزمائش آئی ہے یہ کرونا وائرس کی صورت میں، یا کافی المہمات، اے آزمائش میں کفالت فرمانے والے کرم فرما، اسے آزمائش سے نجات عطا فرما، اس آزمائش سے نجات عطا فرما۔ پھر کہیں گے یا شافی الامراض، اے بیماریوں سے شفا دینے والے، اے بیماریوں سے شفا دینے والے کرم فرما، یہ اس نیت سے کہیں گے یا اللہ یا کریم ہمیں بھی اس وبا سے محفوظ رکھ، اور جو جو لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے بیمار ہیں یا کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں اور بیمار ہیں، یا شافی الامراض، اللہم یا شافی الامراض، یا اللہ یا کریم سب بیماروں کو شفا عطا فرما دے۔ پھر کہیں گے یا منزل البرکات، اے برکات کو نازل کرنے والے، یہ اس نیت سے کہنا ہے آج کی رات میں یا اللہ یا کریم، آج تو آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے، پوری دنیا میں یا اللہ کرونا وائرس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں، سب کی نظر آج کی رات تیری رحمت کی طرف ہے کہ آج کی رات کے کسی بھی پہر میں تو ایسی نظر رحمت فرما یا اللہ یا کریم کے پوری دنیا سے یہ وبا دور ہو جائے اور پوری دنیا کے معاملات ویسے ہی چل پڑے جیسے چل رہے تھے، اور گناہ سے لوگ باز آ جائے، اور گناہوں سے لوگ باز آ جائے۔ پھر کہیں گے یا مسبب الاسباب، ناظرین آپ جانتے ہیں نا، اس وقت یہ کرونا وائرس کے آگے بڑی بڑی طاقتوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، بڑی
بڑی طاقتوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں کہ اس کا کوئی حل سمجھ میں نہیں آ رہا، اللہ سے کہیں گے یا مسبب الاسباب، جس کا ترجمہ ہے اے بہترین اسباب بنانے والے، اس نیت سے کہیں گے کہ یا اللہ یا کریم آج کوئی ایسا سبب بنا دے کہ اس وبا سے ہم سب کو نجات مل جائے، پھر کہیں گے یا رافع الدرجات، اے درجات کو بلند کرنے والے، یا مجیب الدعوات، اے دعاؤں کو قبول کرنے والے، یا امان الخائفین، اے کمزوروں کو امان دینے والے، یہ اس نیت سے بھی کہے پاکستانی جو سن رہے ہیں کہ یا اللہ یا کریم ہمارا ملک کے پاس تو اتنا خزانہ بھی نہیں ہے، یا اللہ یا کریم ہمارے پاس تو کوئی اتنے انتظامات بھی نہیں ہے، یا اللہ یا کریم ہمارے ملک میں یہ کرونا تیزی سے پھیل رہا ہے، یا اللہ یا کریم ہم تو بہت کمزور لوگ ہیں، بڑی بڑی طاقتوں نے گھٹنے ٹیک دیا، یا اللہ ہم کیا کریں گے، یا امان الخائفین، اے کمزوروں کو امان دینے والے ہمیں امان عطا فرما، پوری دنیا کو امان عطا فرما، پھر کہیں گے یا خیر الناصرین، اے بہترین مدد فرمانے والے، اے بہترین مدد فرمانے والے، پھر کہیں گے یا غیاث المستغیثین اغثنا، اے مدد فرمانے والے ہماری مدد فرما، ہماری مدد فرما، پھر کہیں گے ربی انی مغلوبن فانتصر، اے اللہ میں بے بس ہو چکا ہوں، میں بے بس ہو چکا ہوں، بس تو میری مدد فرما، پھر کہیں گے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین، اور درود و سلام پہ اختتام ہوگا. سب حضرات ایک بار بسم اللہ شریف اور درود شریف پڑھ لیں اور قریب ہو کے بیٹھ جائیں. اب ہم اس سب کا ورد کریں گے، ہمارے ساتھ مل کے پڑھنے کے لیے تیار ہو جائیں. یہ جتنے اسماء اللہ کے صفاتی نام لینے ہیں، جتنے ورد ہیں، یہ آپ نے پانچ پانچ مرتبہ آیات بھی اور باقی ورد بھی پانچ پانچ مرتبہ میرے ساتھ مل کے پڑھنے ہیں. ایک بار میں کہوں گا، پھر آپ نے اس کو پانچ پانچ مرتبہ دوڑانا ہے. اپنی حاجات کو بھی دل میں رکھیں، یہ ختم خواجگان پڑھتے ہوئے جتنی دعائیں ہیں، جتنی حاجات ہیں، ان کو دل میں رکھیں. اللہ تعالیٰ سب کی جائز حاجات اور سب کی جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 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 صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا عزیز و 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 یا ودود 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 و یا کریم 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 و یا وهاب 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 و یا حی و یا قیوم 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 حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر یا قاضی الحاجات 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 یا دافع البلیات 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 یا حل المشکلات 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 یا کافی المهمات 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 یا شافی الامراض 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 یا منزل البرکات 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 یا مص
مسبب الاسباب یا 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 رافع الدرجات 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 اللهم اللهم يا مجيب الدعوات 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 يا امان الخائفين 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 يا خير الناصرين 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 يا دليل المتحيرين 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 يا غياث المستغيثين أغثنا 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 يا مفرج المحزونين يا مفرح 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 المحزونين ربي إني مغلوب فانتصر ربي إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آمين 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 سب کو مبارک ہو جو ختم خواجگاہ میں شریک ہوئے اللہ اکبر اللہ تعالی ہماری یہ دعائیں
یہ پکارنا، یہ ذکر اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ کتنا کریم ہے وہ، اس سے پہلے کہ میرے پیر کامل دعا فرمائے، کتنا کریم ہے وہ، کتنا کریم ہے وہ، اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اگر اللہ کے خوف سے ابھی نہ جانے کتنی آنکھوں سے آنسو برسے ہوں گے۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی کی آنکھ میں اللہ کے خوف سے آنسو نکلتا ہے نا، وہ آنسو اس کی آنکھ سے نکلتا ہے، اللہ کریم اس کی تمام عمر کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالی حدیث کا مفہوم ہے، اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ ناظرین، بنی اسرائیل میں ترمذی میں موجود ہے، ایک نوجوان تھا کفل، عورت اور شراب اس کی ہر رات کا معمول تھا۔ ایک رات وہ ایک عورت کے ساتھ تنہا ہوا تو وہ عورت رو پڑی۔ کفل نے پوچھا کیا میں نے تمہیں تمہاری قیمت پوری ادا نہیں کی؟ اس عورت نے کہا قیمت تو نے میری مجھے میری اوقات سے زیادہ دے دی۔ تو کہا پھر روتی کیوں ہو؟ کہا قیمت بھی دے دی، تو نے ہر طرف سے چھپنے کا انتظام بھی کر لیا، اب مجھے اس سے حیا آ رہی ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے اور ہر حال میں ہمیں دیکھ رہا ہے، میں اس محبت کرنے والے قریب رب سے حیا آ رہی ہے تو رو رہی ہوں۔ کفل کانپنا شروع ہو گیا، اللہ کا لفظ سنا تو کفل نے اس عورت کو کہا جا جا، میں تجھے آزاد کرتا ہوں، میں تیرے ساتھ کوئی بدفعلی نہیں کروں گا، جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں۔ وہ عورت اللہ کے خوف سے روتی روتی وہاں سے نکل گئی۔ کفل اللہ کے خوف سے کانپ رہا ہے، کفل کو پہلی بار دل میں اللہ کے خوف کا خیال آیا ہے، اور کانپتے کانپتے ترمذی شریف میں یہ حدیث موجود ہے، حضور فرماتے ہیں کفل یہ کہہ رہا تھا یا اللہ میں تو اپنے آپ کو اس قابل بھی نہیں سمجھتا کہ اپنا منہ تیرے حضور پیش کروں، یا اللہ یہ جو عورت تیرے خوف سے رو رہی تھی نا، اس کے آنسوؤں کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتا ہوں، یا اللہ یا کریم مجھے معاف فرما دے، یا اللہ یا کریم مجھے معاف فرما دے۔ کفل یہ کہہ رہا تھا اور اللہ کے خوف سے کانپ رہا تھا۔ حضور فرماتے ہیں جب کوئی اللہ کے خوف سے کانپتا ہے نا تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے ٹہنی کو جھاڑو تو پتے جھڑتے ہیں۔ یہ کہتا کہتا کفل مر گیا اللہ کے خوف سے۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم فرمایا جا کفل کے دروازے پہ لکھ دو کہ اللہ کفل کو معاف کر چکا ہے، اللہ کفل کو معاف کر چکا ہے۔ میرے بھائیو توبہ کر لو۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کو پکار رہے تھے اور پکارتے پکارتے کہا یا کریم الف، ایک بار سارے کہو کیا کہا یا کریم الف، ایک بار آپ بھی کہو کیا کہا یا کریم الف، اے معاف کروانے والے کریم، اے معاف فرمانے والے کریم۔ جبریل امین حضرت ابراہیم کے پاس آئے اور کہا اللہ فرما رہا ہے آپ نے اس کو کریم الف کہا ہے، جانتے ہیں وہ کیسا کریم ہے؟ کہا بیان کر ہے جبریل۔ جبریل نے کہا وہ اتنا کریم ہے اگر کوئی اس کی بارگاہ میں توبہ کر لے، نہ صرف یہ کہ وہ گناہوں کو معاف کرتا ہے بلکہ وہ گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے نبے عبادی انی انا الغفور الرحیم، اے میرے حبیب علیہ السلام میرے بندوں سے فرما دے آ جائے میری طرف، میں بہت قریب ہوں، ان کو معاف فرما دوں گا۔ ترمذی میں موجود ہے حدیث قدسی، اللہ فرماتا ہے میرے بندے میرے آگے ہاتھ پھیلا تو صحیح، میرے بندے میرے آگے سر جھکا تو صحیح، میرے بندے مجھ سے مانگ تو صحیح، جب تو مجھ سے مانگے گا تو پھر مانگنا تیرا کام ہوگا، میں تیرے گناہوں کی طرف نہیں دیکھوں گا، اپنی رحمت کی طرف دیکھوں گا اور عطا کرنا میرا کام ہوگا۔ ناظرین، یہ رات وہ رات ہے جس میں اللہ آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے۔ اس وقت اللہ کریم آسمان دنیا پہ نزول فرما رہا ہے، نزول فرمائے ہوئے ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے۔ اور اس وقت ابن ماجہ کی حدیث کے مطابق جس کے راوی حضرت علی ہے، اس وقت اللہ ہم سے پوچھ رہا ہے، غالباً جہاں جہاں سنا جا رہا ہے تقریباً دنیا کے مقامات پہ رات ہو چکی ہے، مغرب ہو چکی ہے، مغرب سے لے کے فجر تک شعبان کی 15ویں رات کو یہ سارا وقت اللہ آسمان دنیا پہ نزول فرماتا ہے جیسے اس کی شان کے لائق ہے۔ اور اللہ فرماتا ہے ہے کوئی مغفرت مانگنے والا کہ معاف کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ رزق دوں، ہے کوئی کچھ بھی مانگنے والا کہ میں عطا کر دوں۔ میرے مرشد دعا کریں گے آمین، آپ کہیں کرم وہ کرے گا۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وملجانا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا والشافي يوم محشرنا
وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومن جانا وباقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين كلهم من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا إلهي وحرمت هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا من النجات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات يا إلهي حفظنا من الآفات والبليات وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسرات ربنا واجعل لنا من لدنك وليا ربنا واجعل لنا من لدنك نصيرا نسألك العوف والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هيئ لنا من أمرنا رفقا ربنا هيئ لنا من أمرنا مرفقا آتنا منياتنا أنت ولي في الدنيا والآخرة أنت حميمي في الدنيا والآخرة أنت رفيقي في الدنيا والآخرة اللهم قد غرقنا في وحل نسيان لكن وجاؤوا بفضلك وحبيبك العالى أنكم ترجعاننا من الدرقات السفلى والنيران اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من أحبك وحب نبيك العالى ولا تقيمنا ببابك يا حكم الحاكمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا من الكفر والفسوق والنسيان وجعلنا من الراشدين اللهم نبر قلوبنا بنور معرفتك اللهم لين قلوبنا من محبتك اللهم وفقنا لطاعتك اللهم أقمنا على عبادتك اللهم انصرنا بنصرتك اللهم احفظنا بحفاظتك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم انزل علينا بركاتك اللهم اشفنا بشفائك اللهم دابنا بدعائك اللهم مدنا الامراض الظاهريه والباطنيه اللهم كن لنا وليا في الدنيا والاخره اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ارزقنا الجنه وغير حساب يا كريم كرم فرما يا كريم كرم فرما يا كريم رحم فرما احسان فرما دے بے بسی ساڈی تیرے سامنے اوقات ساڈی تیرے سامنے کرم فرما دے احسان فرما رحم فرما راضی ہو جا سونے راضی ہو جا معاف فرما دے تیری شان ہی معاف فرما دے تو بے پناہ بلند و بالا شانہ والا ہے کرم فرما دے احسان فرما دے اس ماہ مقدس صدقہ کرم فرما تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا ماہ مبارک ہے اس ماہ پاک دا صدقہ کرم فرما اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ کرم فرما اس عظیم شب دا صدقہ کرم فرما دے ساڈے نال راضی ہو جا ساڈے گناہ معاف فرما دے اپنی کل مخلوق تے کرم فرما دے اے کریم اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے قبلہ صاحب نے جتنی دعاواں کیتیاں ساڈے آ کے سب قبول فرما قبلہ صاحب دی چار جانب دی حفاظت فرما انہاں کی حسدین دے حسد شریراں دے شر منافقین دی منافقت ساحراں دے ساحر ہر قسم دی بری نظر تو محفوظ رکھ سبحان صاحب دی چار جانب تو حفاظت فرما عیدگاہ دی حفاظت فرما عیدگاہ دی ساری روحانی اولاد دی حفاظت فرما اے کریم امت مسلمہ دے اتے کرم فرما پاکستان دے کرم فرما عالم اسلام دے کرم فرما اور اے کریم اپنی کل مخلوق دے کرم فرما اپنی ساری مخلوق دے حال تے رحم فرما دے سب دیاں نگاہاں اس وقت تیری طرف اٹھیاں
کرم فرما دے، احسان فرما دے، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دے صدقے معاف فرما دے، کرم فرما اس وبا کی دور فرما دے۔ اے کریم، تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ تیرے کولوں منگدے ہاں۔ دیہڑی دیہڑا دی بے بسی دیکھی نہیں جاندی، لوگوں دے حالات، اے کریم کرم فرما، تو تے سب دا پارے نال ہے، تو تے سب تے کرم فرمان والا ہے، تیرے جیا کرم فرمان والا تے ہائی کوئی نہیں، تو تے ستر ماواں تو بچ کے پیار کرن والا ہے۔ اے کریم کرم فرما، احسان فرما دے، معاف کروا دے، اپنی رحمت دے تمام دروازے اسا ساریاں دے اُتے کھول ڈال، ہر خیر دے نال اسا سب کی نواز، اور ہر شر تو اسا سب کی محفوظ رکھ، اس وبا تو سان کٹ لے، اور ایسا کھرا سچا مومن مسلمان بنا کے کٹ، کہ ہر وقت نگاہاں تیری طرف ہی رہے۔ اے کریم سب تے کرم فرما دے، آن والی پاکیزہ زندگی بتا فرما، جڑے بھی لمحات ہیں آن والے پاکیزہ ترین عطا فرما، اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دی محبت دی ڈبے عطا فرما، ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان تے استقامت عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما۔ اے کریم اپنی کل مخلوق تے کرم فرما، کرائے ارد اتنے کرم فرما، جتنے بھی کائنات ہے سب تے کرم فرما، سب کے اتنے رحم فرما، سب تے احسان فرما، سب کی معاف فرما، سب دا تعلق مدینہ پاک نہ جوڑ دے، سب کی مدینہ پاک دی حاضری نصیب فرما۔ اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت ہادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، فرحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وحولنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، انت الوہاب، انت الوہاب۔ وحرمت نبی سید الابرار، وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربنا يا كريم۔ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون چلوا نما آج کی رات ہے، کون جلوا نما، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر کس کو معلوم ہے، پھر ملے
شب کس کو پالو پھر ملے گی یہ شب کس کو پالو پھر ملے گی یہ شب کس کو پالو پاس اس پہ خدا آج کی رات ہے پاس وہ فرما رہا ہے کوئی مانگنے والا
کچھ بھی مانگے تو میں عطا فرماؤں. او اللہ کے بندو, او مصطفیٰ کے غلامو, لوٹ لو آج گھر جیسا خالو. کوئی بیماری ہے ذہن میں رکھے اور اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پیش کرے. لوٹ لو آج کل جے سخا, لوٹ لو, ارے لوٹ لو مریض شفا, لوٹ لو, لوٹ لو مریض شفا, لوٹ لو, ارے آسیا بتاؤں, اور ہزاروں شاقائے بلکہ لاکھوں کروڑوں کروڑوں اربوں شاقائے مصطفیٰ کے اس وقت ایک بات پہ دل تڑپ رہے ہیں. سب کی نظر لگی ہے مسجد نبوی کے دروازے پہ, وہ دروازہ جو ابھی بھی کھلا ہوا ہے. یہ ظاہراً جانا بند بھی ہو اگر وہ دروازہ, تو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, جب کچھ بھی نہیں رہے گا نا تب بھی وہ دروازہ کھلا رہے گا. لیکن اس وقت ہماری سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں, وہ کبھی باب جبریل پہ نظر جاتی ہے, کبھی باب رحمت پہ نظر جاتی ہے, کبھی باب بقی پہ نظر جاتی ہے, کبھی باب السلام پہ نظر جاتی ہے. کب یہ دروازے کھلے اور ہم فوراً مدینہ پاک پہنچ جائیں. یا اللہ آج کی رات کی سب سے زیادہ جو تیری بارگاہ میں فریاد اور دعا ہے وہ یہی ہے, جلدی مدینہ پاک حرم شریف کے دروازے کھلے اور ہم سب مدینہ منورہ حاضر ہو جائیں. وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے,
اللہ اسی رمضان میں وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے لوٹ لے رحمتوں کے خزینے چلے اسی رمضان میں سب کے تیبہ کی جانب سفینے چلے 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 سب کے تیبہ کی جانب سفینے جتنے لوگ ہزاروں لوگ اس وقت یقیناً دیکھ رہے ہیں سب ہاتھوں کو اٹھا لو ہاتھوں کو اٹھا لو یا اللہ تو فرما رہا ہے نا کوئی کچھ بھی مانگ لے آج میں دوں گا یا اللہ تجھے سیدہ فاطمہ کی چادر تطہیر کی قسم دے کے عرض کرتے ہیں کہ وقت لائے خدا اسی رمضان میں سب مدینہ پاک چلے وقت لائے خدا بنی کتا بنا لو
پوچھنے والا مجھے اپنا بنا لو, اپنا بنا لو مجھے پیدا بلا لو, شاہ والا مجھے تیبہ بلا لو, رسول اللہ آنکھوں میں آ دل میں سوا, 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 حسرت زدہ کی حسرت مٹاؤ, تیبہ بلا لو مجھے تیبہ بلا. آخر میں دعا شاہ اللہ کریم کے حضور دعا کر کی صورت میں دعا کے انداز میں سب جھولی پھیلا کے اپنے رب سے عرض کرو کہ کس سے مانگیں کہاں جائے کس سے کہیں, کس سے مانگیں کہاں جائے کس سے کہیں, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے, کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے, کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, سب کا داتا ہے تو سب دیتا ہے تو, سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا سوا کون ہے, سب کا دیتا ہے تو, سب کو دیتا ہے تو, جب اپنی انبیاء لے آئے بیت نبی, تابعینوں صحابہ پہ جب اپنی جب آبنی پھر کے سجدے میں سب لے یہی عرض کی کہ تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے, یا رسول اللہ ان مشکل حالات میں شب بارات میں آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں آپ کے در سے خالی نہ کوئی گیا, رسول اللہ بہت ہم گناہگار ہیں لیکن وہ در کبھی ہم پہ بند نہ ہو, آپ کے در سے
خالی لکائی گا آپ کے در سے خالی لکائی گیا جو بھی آیا اسے بھر کے دے جا شاہ ہو حبیب حضیر چلا ہوں مجھے پر ایک تھام یا سہارا. ختم خواجگاں شریف کا ایک اہم ترین حصہ سلسلہ عالیہ کا شجرہ ہوتا ہے. ہم سلسلہ نقشبند کا جو شجرہ ہے وہ پڑھیں گے. یہ شجرہ پڑھنا بہت برکات کے نزول کا باعث بنتا ہے. یہ وہ نام ہیں جو اللہ کے مقبول لوگ ہیں, جو اللہ کے مقربین ہیں, جو اللہ کے ولی ہیں, جو اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں. ان کا نام سننے سے بھی اور لینے سے بھی اللہ راضی ہوتا ہے. اور ان کا سب کا وسیلہ پیش کر کے, یا اللہ ہم تو گناہگار ہیں لیکن حضور علیہ السلام کا وسیلہ, پھر حضور علیہ السلام کا فیضان ہم تک جن جن واسطوں سے پہنچا وہ سب وسیلے پیش کر کے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مغفرت فرما دے. سلسلہ عالیہ نقشبند کا شجرہ شریف سب سماعت فرمائے. فضل کر یار میرے آلے زبوں پر رحم کر, ڈال مجھے لود ہے سیاں پر امت کی نظر, تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز, مجھ سراپا معصیت پر کر ترے فضال باز, تجھ کو دیتا ہوں تیرے جوتوں سگا کا واسطہ, فضل کا رحمت کا بخشش کا عطا کا واسطہ, تیری رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت سے محروم کوئی نہیں. میں کہوں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے, کچھ وسیلے پیش کرتا ہوں سفارش کے لیے, کر کرم ہم سب پر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے,
فخر موجودات شاید و سرا کے واسطے ان رسول بے نظیروں پہ بدل کا واسطہ راز تارے خلوت بزم ازل کا واسطہ حشر کے دن رسول عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ گو آپ کے نالین مقدس اور میرے گات گو رحم فرما حضرت صدیق اکبر کے لیے عاشق و دل دادا ہے اس نے پیغمبر کے لیے حضرت سلمان فارس میریاں کے واسطے حضرت قاسم امام اولیاء کے واسطے کریم امام جعفر صادق کے صدقے میں عطا تو نجاتِ دائمی کا مجھ کو درے بے بغا بھائی عزید و بول حسن بول قاسم بو علی فارم دی یا الہی لاج رکھ لے ان کے صدقے میں میری یوسف امدانوی عبدالخالق مشار فروا گڑی خواجہ محمود و عزیزہ صاحب خلق نبی محترم بابا سماسی حضرت امیر کلال حضرت خواجہ بہاءالدین عطار لگال حضرت یعقوب چرخی عبید اللہ شاہ حضرت خواجہ محمد زاہد اپنے دیپنا ان نفعوں سے پاک کے صدقے میں رب اللہ دو جبینِ معصیت علود سے داغِ گناہ بخش دے صدقے میں عارف خواجہ درویش کے خواجہ مکنگیوں خواجہ باقی باللہ کے لیے شیخ احمد خواجہ معصوم حجت اللہ اور زبیر خواجہ شرف اور جمال اللہ مرد علی غیر حضرت عیسیٰ محمد اور فیض اللہ شاہ حضرت خواجہ نور محمد نور بزم و شمائرہ بخش دے ان کے لیے جو ہے شنشائے کل عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فقیر میرے آقا میرے غادی میرے قبلہ کبیر قبلہ عالم جناب حافظ عبدالقریب حامل حکم شریعت صاحب خلق عظیم آشنائے سر حق دانا رمزی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقف رائے حقیقت فکر کی جائے بنا رحمت حق نے بلا کر لے لیے آگوش میں جا رہے گے پھر دوسریوں کے عالم خاموش میں میرے مرشد میرے عادی قبلہ سجادہ نشین حاجی الحرمین حاجت گاہِ ارباب یقین جن کے دم سے کہ فروئے شمائے بزم عارفان فخر عرفان حضرت عبد الرحمن دستگیر بے قصان راگی فردوں سو کر جا ملے اللہ کا سے مسند ارشاد پر فیض ہے فرزند آپ کے یہ حبیب حق لاڈلے رحمان کے پاس مانے دل حافظ ہے میرے ایمان کے جن کا سینہ دولتیں تو ہی دو عشق شنشائے کلال حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گنجینہ ہے قلب صافی جن کا حسن نور کا آئینہ ہے جانگو میری تصدق کیسے پیارے گئے یہ نام ہر طرف دنیا میں جاری جن کا ہے یہ فیض عام ان کے صدقے میں حسن خدام سب حسر خرو برقرار ان کی رگے دنیا ودی میں آبرو دورم سب سے خدا منا کیا لے غیر ہو تیری الفت اور رضا پر خاتمہ بالخیر ہو آخر میں ایک سوال ہم سے اس رات میں بڑی راتوں میں بہت زیادہ کیا جاتا ہے ٹی وی چینل پہ بھی ابھی جب بیان ہو رہا تھا پروگرام چل رہا تھا تو مجھے بہت سارے میسیجز آ رہے تھے ابھی بھی اور زیادہ تر لوگ بڑی راتوں میں بالخصوص شب بارات میں یہ شب قدر میں شب بارات میں یہ سوال کرتے ہیں کہ اس رات میں کیا عبادت کی جائے کیا نوافل پڑھے جائیں کس انداز میں عبادت کی جائے
تو وہ میں ذرا آپ کو ایک دو منٹ میں عرض کر دوں، آپ اگر نوٹ فرما لیں تو زیادہ اچھا ہوگا. سب سے پہلے تو جیسا بار بار بیان کیا، توبہ استغفار کی کثرت شب برات میں کی جائے، پھر اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگی جائے، اللہ تعالیٰ کے حضور کرم کی بھیک مانگی جائے، توبہ کی جائے، دعائیں کی جائیں، دعا کی رات ہے. پھر اہم ترین یہ کہ صوفیان، ویسے تو یہ مغرب اور عشاء کے درمیان ہے لیکن ٹھیک ہے کیونکہ اب ظاہر ہے وہ وقت نکل گیا تو آپ کسی وقت بھی رات کو پڑھ لیں. ویسے اس کی جو زیادہ کہا گیا صوفیہ نے بیان کیا ہے یہ طریقہ مغرب اور عشاء کے درمیان ہے، لیکن اگر وہ وقت نکل بھی گیا تو فجر سے پہلے شب برات کی رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ جاری ہوتا ہے، کسی وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. دو نفل شکرانے کے، دو نفل عمر دراز بالخیر اور رزق حلال کے، اور دو نفل آفات و بلیات سے نجات کے، اور ساتھ دو توبہ استغفار کے بھی پڑھ لیں تو بہت اچھی بات ہے، بہت ہی اچھی بات ہے. دیگر بھی میں نے ابھی پروگرام میں بیان کیا، وہ سوشل میڈیا پہ آ گیا ہوگا، آپ سن لیں شب برات کے نوافل کے وہ کیا فضائل ہیں. میں نے ابھی یہاں لائیو حاضر ہونے سے پہلے کیو ٹی وی پہ میرا بیان چلا جس میں میں نے سارا تفصیل سے بیان کیا. پھر ایک تحفہ شب برات کو میں آپ کو دے دوں، ویسے تو آپ سب کو پتہ ہے لیکن اس کی برکت آپ کو شاید زیادہ لوگوں کو اتنا نہ پتہ ہو، ایک تحفہ میری جانب سے قبول فرمائیے. ترمذی میں بھی یہ حدیث موجود ہے اور ابن ماجہ میں بھی یہ حدیث موجود ہے، حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے غلام، اپنے صحابی، اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا کہ اے چچا، کیا میں آج آپ سے محبت کا حق ادا کر دوں؟ کیا میں آپ کو فائدہ پہنچاؤں؟ کیا میں آپ پر رحم نہ کروں؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کرم فرمائیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ چار نوافل پڑھو، چار نوافل پڑھو، اگر تمہارے گناہ، چار نوافل پڑھو، چار نوافل اس انداز میں پڑھو کہ جس کو صلاۃ التسبیح کہتے ہیں ہم، جس کو ہم صلاۃ التسبیح کہتے ہیں، چار رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں، اس کا انداز کیا ہونا ہے؟ اس میں ایک کلمہ پڑھنا ہے، ایک تلبیہ پڑھنی ہے، ایک کلمہ پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور اس کا انداز کیا ہوگا کہ جب آپ نماز نیتیں گے، نفل نیتیں گے، بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ثنا پڑھیں گے، اس کے بعد 15 مرتبہ پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر جو بھی سورت آپ نے پڑھنی ہوئی، جو بھی سورت پڑھنی ہوئی یا آیات پڑھنی ہوئی، ان کی سورہ فاتحہ کے بعد تلاوت فرمائیں گے، اور پھر سجدے، پھر رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر رکوع میں جا کے تسبیحات پڑھ کے پھر 10 مرتبہ پڑھیں گے، پھر رکوع سے کھڑے ہو کے سمی اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد کہہ کے 10 مرتبہ پڑھیں گے، پھر سجدے میں جا کر تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں گے، پھر دونوں سجدوں کے درمیان 10 مرتبہ پڑھیں گے، پھر سجدے میں جا کر تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں گے، اس طرح ہر رکعت میں 75 بار پڑھیں گے اور چار رکعت میں ٹوٹل 300 مرتبہ پڑھیں گے. اس کی بے شمار رحمتیں ہیں، بے شمار رحمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اس پر، یہ پڑھنے پر اتنی رحمتوں کا نزول فرماتا ہے جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. ویسے بھی 300 بار پڑھیں گے چار رکعت میں، محدث ابن جوزی نقل کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ احادیث میں موجود ہے، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس رات کو اپنی رحمت کے 300 دروازے، شعبان کی 15ویں رات کو 300 دروازے مخلوق پہ کھولتا ہے. آج کی رات بہت برکتوں اور رحمتوں والی رات ہے. ہمارے شیخ کامل آخری دعا فرمائیں گے، اور آج جو لوگ مجھے سن رہے ہیں بالخصوص جو سلسلہ عالیہ نقشبند سے بیت ہیں، آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ 15 شعبان یوم ہے حضرت سیدنا خواجہ خواجگاں، خواجہ خواجگاں حضرت سیدنا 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 بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ کا. یہ روحانی دنیا کا ایک ایسا آفتاب ہے جس کی روشنی سے جہاں چمکا ہے، جہاں چمکا ہے. 15 شعبان آپ کا یوم ہے، تو انشاءاللہ کل 9 اپریل 15 شعبان بروز بدھ، بروز جمعرات انشاءاللہ 15 شعبان 9 اپریل
بروز جمعرات کل انشاءاللہ، بلکہ رات 12 تو بج گئے پاکستان میں، آج 9 اپریل کو شام 5 بجے انشاءاللہ میں اسی آفیشیل پیج پہ انشاءاللہ، ویسے تو ہمارا بڑا پروگرام کرنے کا ارادہ تھا، شب برات کو بھی ہوتا ہے لیکن حالات کے تناظر میں اسی طرح آفیشیل پیج پہ ہی انشاءاللہ میں آپ سے مخاطب ہوں گا ایگزیکٹ شام 5 بجے انشاءاللہ، پاکستان کے ٹائم کے مطابق شام 5 بجے، انگلینڈ کے ٹائم کے مطابق 1 بجے، مدینہ منورہ طیبہ مدینہ طیبہ کے ٹائم کے مطابق 3 بجے انشاءاللہ اسی آفیشیل پیج پہ میں آپ سے مخاطب ہوں گا حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی پر، آپ کی سیرت پر، آپ کی تعلیمات پر انشاءاللہ آپ سے گفتگو کروں گا، آپ کی بلندی دراجات کے لیے دعا بھی ہوگی کیونکہ وہ ہمارے سلسلے کے بہت بڑے شیخ ہیں، یہ تو وہ شیخ ہیں جن کو روحانی طور پہ سیدنا غوث اعظم نے بھی اپنا پیشوا مانا ہے، جن کو حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنا پیشوا مانا ہے، حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا کیونکہ یوم ہے تو کل شام 5 بجے تک، آج کی رات میں جتنا موقع مل سکے، ویسے تو اپنے لیے زیادہ تر دعائیں کریں، نوافل پڑھیں جتنا موقع مل سکے، ورنہ کل دن میں کل روزہ ضرور رکھیں، کل کے روزے کی میں نے آپ کو ابن ماجہ کی حدیث سنائی، حضور حضرت علی راوی ہیں، حضور علیہ السلام نے فرمایا شعبان کی 15ویں رات آئے، رات کو قیام کرو یعنی رات کو عبادت کرو اور دن کا روزہ رکھو، کل کا روزہ برائے مہربانی ضرور رکھیے گا، کل کا روزہ ضرور رکھیے گا، اور کل جب روزہ رکھیں تو سارا دن تلاوت کریں، سارا دن ذکر اذکار کریں اور پھر اس کو نوٹ کر لیں، پھر جو بھی آپ نے پڑھا ہوا ہو وہ کل شام 5 بجے جب میں آپ سے مخاطب ہوں گا تو لائیو مخاطب ہوں گا اسی آفیشیل پیج پہ، تو کامنٹس میں آپ نے جتنی پڑھائی کی ہو، جو درود شریف پڑھا ہو، کلمہ طیبہ پڑھا ہو، بہت اچھا ہے اگر قرآن کریم پڑھا ہو سب سے اچھا ہے، تو آپ وہ جو بھی پڑھا ہو وہ مجھے اسی پیج پہ کامنٹ کے ذریعے میل کیجیے گا تاکہ پھر جب دعا کی جائے کل تو آپ کا پڑھا ہوا بھی اس میں شامل کیا جا سکے، کل شام 9 اپریل شام 5 بجے انشاءاللہ اپنے پیر اور طریقت حضرت بایزید بستامی کی شان میں آپ سے مخاطب ہوں گا، میرے شیخ کامل دعا فرمائیں، ایک منٹ کے لیے ذکر کر لیں، اللہ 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 الحمدللہ، اللہ کا شکر، اس کا کرم، اس کا فضل، اس کے احسان کے مغرب سے اس وقت تک، آمین آمین آمین، اللہ کا شکر، اس کا کرم، اس کا فضل، اس کے احسان کہ اس کے کرم سے ایسے لمحات نصیب ہوتے ہیں، ایسی کیفیات نصیب ہوتی ہیں، اس کا شکر کہ اس نے کرم فرمایا، احسان فرمایا کہ یہ ماہ مبارک ملا، یہ شب ملی، اس کو قبلہ صاحب تفصیلی بیان کر چکے، اب کیونکہ میری بھی خواہش ہے آپ کو بھی سب کو اس وقت اب اس کے بعد جیسے قبلہ صاحب نے فرمایا نوافل پڑھیں، تلاوت کریں، درود شریف پڑھیں، یہ وقت ضائع کرنے کا بالکل بھی نہیں، یہ بڑے قیمتی لمحات ہوتے ہیں، انہیں ضائع مت کریں، جس قدر ممکن ہو سکے بقایا رات کا حصہ بھی اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر میں اور موجودہ حالات میں تو بہت زیادہ کوشش کرے کہ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں جو کچھ بھی پڑھیں تو خالی اپنے لیے نہیں، اپنے اہل خانہ کے لیے نہیں، خاندان کے لیے نہیں، مسلمانوں کے لیے نہیں، بلکہ ساری دنیا کے لیے دعا مانگے کہ یا اللہ اپنی ساری مخلوق کے اوپر کرم فرما، احسان فرما، انعام فرما، اور جہاں بھی ہوں، جس جگہ بھی ہوں، کیونکہ اللہ کی رحمت سے مایوسی نہیں ہے، نا امیدی نہیں ہے، یہ مایوسی کسی صورت بھی لائق ہی نہیں ایک مسلمان کے لیے، اپنے ایمان کو پختہ رکھیے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرماتے ہیں کہ اپنے رب کو اپنے گمان کے مطابق پاؤ گے، اس لیے یہ پکا یقین رکھے کہ انشاءاللہ وہ کریم ہے، وہ اپنے کرم کی طرف دیکھتے ہوئے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ضرور رحم فرمائے گا، کرم فرمائے گا۔ سٹریس مت لیں، کیونکہ سٹریس سے بہت سارے معاملات خراب ہوتے ہیں، صرف اس کی رحمت کی طرف دیکھیں، ان لمحات کو غنیمت سمجھیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وقت ملا ہے کہ ہم اپنا تعلق اپنے رب کے ساتھ مضبوط کریں۔ اس وقت دنیا کی کیفیت آپ نے دیکھ لی، کچھ بھی نہیں ہے، جس قدر ہو سکے اپنا کنیکشن اپنے رب کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر کریں، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن مضبوط کرنے کا واحد راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع ہے، کہ آپ کے احکامات و فرمودات کی طرف نظر نگاہ رکھی جائے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خوبصورت ارشادات کو سامنے رکھ کے خوبصورت ترین تعلیمات جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں ان کو اپنانے کی کوشش کرے۔ جیسے میں اکثر کہا کرتا ہوں، کہتا رہا ہوں کہ کوشش یہ کریں کہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ جو ہے، بہترین ذریعہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں ہمیں ایسے ہی ملتا ہے، اسی انداز سے سکھایا جا گیا ہے کہ جس قدر ہو سکے اس وقت دلوں کو نرم کریں، گمانوں کو اچھا کریں، نیتوں کو اچھا کریں، خیالات پاکیزہ رکھیں، اور جس قدر ہو سکے، جس قدر بھی ہو سکے، جتنا بھی ممکن ہو، جس طرح قدر بھی ہو سکے، یہ کوشش کریں کہ آپ کے وجود سے لوگوں کو نفع پہنچ سکے، کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ یہ اس وقت تو اگر اس کا ارادہ بھی بندہ کرے گا تو ارادے کی بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑی شان ہے، وقت ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب کوئی اچھا ارادہ بھی کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اس کو لکھتے ڈالتا ہے، تو کوشش یہ کریں کہ اچھے سے اچھے انداز سے جس قدر ممکن ہو سکے اچھے انسان بننے کی کوشش کریں، گرد و نواح پہ نگاہ رکھے، کوئی کسی تکلیف میں ہے اس کی تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کریں، جہاں بھی ہیں جس مقام پر بھی ہیں اچھے سے اچھا شہری بننے کی کوشش کریں، اور کوشش اس عمر کی کریں، ضرور کریں کہ جس قدر ممکن ہو سکے جتنا بھی جتنی بھی صحیح کر سکے اس حوالے سے کریں۔ یقینی طور پہ سب سے اول چیز، جیسے قبلہ صاحب بھی فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اس سے کرم کی بھیک مانگیں، اس کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھیں، اور جو لمحات گھر میں نصیب ہوتے ہیں اپنے اہل خانہ کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے اچھی باتیں کریں، اچھی تربیت کریں، کوشش کریں کہ قرآن و حدیث کے معاملات جو ہمارے لیے بہت ضروری ہیں انہیں خود بھی ان پہ عمل کریں، اور اپنی اولاد تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں۔ اور یہ بہت بہترین موقع ہے، ہم مسلمان الحمدللہ اس وقت دنیا میں ہر چوتھا بندہ غالباً مسلمان ہے، اور ہر چوتھا ملک مسلمان ہے، ہم کوشش کریں کہ اس وقت ہم جس قدر بھی بہترین انسان بن کر بہترین طرز کو اپنا کر مخلوق خدا کی خدمت کریں۔ مخلوق خدا، مخلوق خدا، مخلوق خدا بہترین راستہ ہے اللہ تک پہنچنے کا۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی حبیب رب العالمین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم احشنا بحب النبي صلى الله عليه واله وسلم، وامتنا بحبه فاحشنا تحت قدى يوم القيامه۔ يا ربنا يا كريم يا كريم، كرم كرم كرم، كل مخلوق تے كرم۔ صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه اجمعين۔ خوبصورت ہو گیا جناب، ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت ہے۔